السلام علیکم خواتین و حضرات، روزمرہ زندگی کے مسائل اور ان کے آسان حل تجویز کرنے والے یوٹیوب کے سب سے بہترین چینل نوبل زی پر خوش آمدید۔ آج ہم آپ کی خدمت میں ایک ایسا لاجواب طبی نسخہ لے کر حاضر ہو رہے ہیں جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ لیمو کی خصوصیات۔ لیمو جلد کو تندرست اور اس میں نکھار لانے میں مفید ثابت ہوتا ہے۔ لیمو جلدی سکن کے مسائل مثلا کیل، دانوں اور زخموں کے علاج کے لیے مفید ثابت ہوتا ہے۔ لیمو کا رس، گلاب، ارک، گلیسرین تینوں برابر ملا کر شیشی میں بھر لیں۔ رات کو سونے سے پہلے چہرے پر لگائیں۔ لیمو اور نمک پانی میں ملا کر غسل کرنے سے جسم خوبصورت ملتا ہے۔ سردیوں میں ہاتھ پاؤں پر لگانے سے ان کا پھٹنا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہاتھوں کو خوبصورت بنانے کے لیے آپ ایک پختہ ٹماٹر کا رس، لیمو کا رس اور گلیسرین برابر مقدار میں ملا کر ہاتھوں کو دھونے کے بعد مالش کریں۔ خشک ہو جانے کے بعد دھو لیں۔ اگر گلیسرین نہ ملے تو کھوپرے کا تیل استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ملتانی مٹی میں لیمو کا رس ملا کر چہرے پر ملنے سے چہرہ چمک اٹھتا ہے۔ لیمو کے رس کو چار گنا گلیسرین میں ملا کر چہرے پر رگڑنے سے کیل مہاسے مٹ جاتے ہیں اور چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ سارے جسم پر رگڑنے سے جلد ملائم ہو جاتی ہے۔ ایک چمچ گرم دودھ پر جمنے والی ملائی میں لیمو نچوڑ کر چہرے پر لگانے سے کیل مہاسے دور ہو جاتے ہیں۔ صرف لیمو کا رس چہرے پر لگائیں یا لیمو یا ارک گلاب برابر ملا کر لگانے سے دانے وغیرہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔